اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزیزان محترم، برادران ایمانی، عقل مند شیعوں سے چند سوالات کے عنوان پر توصیف الرحمان کے اعتراضات کا جواب دیتے ہوئے آپ کے حضور حاضر خدمت ہیں۔ انہوں نے ایک ہم پر الزام لگایا ہے، ایک ضعیف روایت کے حوالہ دیتے ہوئے، اسے تو یہ بھی پتہ نہیں کہ اسناد کو پرکھ کر پھر آگے دی جاتی ہے تاکہ کوئی آگے سے جواب دیتے ہوئے لاجواب ہو جائے۔ انہوں نے ہماری ایک کتاب ہے روضۃ الکافی، اس میں جو راوی حنان بن صدید واقفی مذہب کا سے تعلق رکھنے والا ہے، اس کی ایک روایت پیش کی ہے۔ جی، شیعہ نے علی کا یہ عقیدہ ہے کہ بعد از وصال رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سوائے تین چار صحابہ کے باقی سارے صحابی، نعوذ باللہ من ذالک، نقل کفر، کفر نباشر کے تحت یہ بیان کر رہا ہوں، وہ سارے کے سارے صحابی مرتد ہو گئے تھے۔ آئیں اگلی بات کرنے سے پہلے ہم آپ کو اس کی ویڈیو کلپ کی آواز آپ کے حضور پیش کرتے ہیں کہ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کے بعد صحابہ مرتد ہوئے اور سوائے چند ایک کے، صرف چند ایک باقی رہے، جیسے سورہ کافی کے اندر اس کی صلاحت موجود ہے، کسی روایت میں تین ہے، کسی میں چار ہے اور کسی روایت میں سات ہے، تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے جب صحابہ کی اکثریت کفار، مرتد اور منافقین کی تھی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مومن بہت تھوڑے سے لوگ تھے، تو اس اکثریت نے نبی کریم کے ساتھ جو تھوڑے سے لوگ تھے ان سے قتال کر کے ان کو ختم کیوں نہیں کر دیا؟ دیکھیں صاحبان، یہ سارے کلمات اس کے اپنے ہیں، خود ساخت ہیں، جتنی بھی اس نے بحث کی ہے سارے اپنے، روایت جو بیان کی گئی ہے اس میں سارے روایات سے ہٹ کر اس نے بہت ساری باتیں کی ہیں جو کہ ہم شیعان علی کے لیے پروپیگنڈا بناتے ہوئے، الزامات لگاتے ہوئے، حالانکہ ایسی بات نہیں ہے۔ اصول کافی کی نہیں، کتاب روضۃ الکافی کی یہ بات ہے، ان میں جو راوی ہے حنان بن صدید واقفی، یہ وہ ہے ہماری کتاب رجال القشی میں امام رضا علیہ السلام نے فرمایا کہ جو بھی واقفی مذہب رکھتا ہے وہ زندیق ہے، وہ کافر ہے اور ان کا ٹھکانہ جہنمی ہے۔ یعنی کہ ایک کافر کی، مشرق کی، جہنمی کی روایت کو یہ بنیاد بنا کر ہمارے خلاف پروپیگنڈا کر رہا ہے۔ حالانکہ نہیں، میں نے پہلے بھی کئی بار کہا ہے کہ ہم شیعہ نے محمد و آل محمد اصحاب پیغمبر کو مانتے ہیں، تسلیم کرتے ہیں، ہمارے وہ محسن ہیں کہ ہم ان کا عزت کرتے ہیں، تکریم کرتے ہیں، ہم تکفیر کسی کی نہیں کرتے۔ ہمارے ہاں تکفیریت حرام ہے ایسے شخص کے لیے کہ جو کہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہے، اس کی تکفیریت حرام ہے، کرنے والا گناہگار ہے۔ عزیزان محترم، جو اتنے جلیل القدر صحابہ مذرت پر ہوں، رفت ہے جن کے پاس ہوں، تو ان کو ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ مرتد ہو گئے؟ حالانکہ یہ کبھی بھی مجھے ثابت کریں کہ کسی ہمارے ذاکر نے، مولانا صاحب نے، وائز نے، مجتہد نے، علامہ نے، کسی بھی سٹیج پہ، ممبر پہ آنے والے نے یہ کبھی یہ روایت پڑھی ہو، کیونکہ یہ روایت ضعیف ہے اور یہ اصول کافی میں نہیں، یہ روضۃ الکافی میں ہے۔ اور اس روایت کے لیے امام جعفر صادق کے فرزان جناب موسیٰ کاظم، موسیٰ کاظم کے فرزان جناب امام علی رضا کہتے ہیں کہ جو بھی واقفی مذہب اختیار کرتا ہے وہ زندیق ہو جاتا ہے، وہ کافر ہو جاتا ہے اور اس کے لیے جہنم لازمی ہو جاتی ہے۔ تو پھر ایسے ایک جہنمی کی روایت کو بنیاد بنا کر محض یہ پروپیگنڈا ہے سعودی عرب کی نمک خواری کو حلال کرنے کے لیے، ایسے بات کلمات مختلف وقت یہ کہتا رہتا ہے۔ جتنے بھی سوالات دیں گے انشاءاللہ ہم ان کے جواب دینے کے لیے حاضر خدمت، عقلی دلائل دیں گے، علمی دلائل دیں گے اور کتب سے دیں گے انشاءاللہ۔ پروردگار عالم لوگوں کو حق سننے اور حق سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حق علی کے ساتھ ہے اور علی حق کے ساتھ ہے، آپ حق والے ہو جاؤ گے تو علی والے ہو جاؤ گے، علی والے ہو جاؤ گے تو آپ حق والے ہو جائیں گے، اور اسی میں نجات ہے، کیونکہ علی ہی کی محبت انسان کو جنت میں لے کے جانے والی ہے، علی کا ہی بغض جہنم میں لے کے جانے کا سبب ہے۔ وما علی الا البلاغ المبین۔